جو دل میں الفت جانے مسیحا لے کے بیٹھے ہیں جو دل میں الفت جانے مسیحا لے کے بیٹھے ہیں جو دل میں الفت جانے مسیحا فتوى لے کے
بیت المقدس سوشل میڈیا دیکھیں اس کو جی جی لگاتار فاروق رضا صاحب قبلہ نعرہ تکبیر زندہ باد زندہ باد یقین پیچھے والے سبحان اللہ یہ پیغام مسرور لی ہے